بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. وی آر ہیئر ٹوگیدر ٹو ڈسکس کمپیوٹر گرافکس، ا بیچلرز ان کمپیوٹر سائنس کورس آفرڈ بائی ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان. آئی ایم تقدیس احمد صدیقی اینڈ ٹوڈے از آر فورتھ لیکچر. ویل بی ٹاکنگ اباؤٹ سم آف دا امپلیمنٹیشن اسپیسیفک ڈیٹیلز ٹوڈے. ایز یو کین ریکال ان آر پریویس لیکچرز وی ہیو بین ٹاکنگ اباؤٹ سم آف دا ہسٹری آف کمپیوٹر گرافکس. And then we talked about some of the display devices that are used in computer graphics. We talked about how they work, what kind of video graphic adapters are available, and what kind of modes they support. And today, we are going to start our discussion about the implementation. And we are going to start with the point. Let's start with the definition of a pixel. Although we have talked about it before, but let's start with the recapping definition for pixel. It is the smallest point or dot that can be illuminated on the screen. Wo chote se chota hissa screen ka jise hum independently kisi bhi waqt mein roshan kar sakte hain use ek pixel kaha jata hai. Aur is tarah ke bahut se pixel se milkar ek picture banti hai. Overall jitna bhi display area hai uske upar available pixels ki madad se unko mukhtalif rangon mein roshan karke hum mukhtalif taasur ubhar sakte hain. And that makes a picture. Resolution کی بات بھی ہم پہلے کر چکے ہیں لیکن ایک مرتبہ پھر ہم فارملی ڈیفائن کرتے چلیں. ریزولوشن سے مراد ٹوٹل نمبر آف روز اور نمبر آف کالمس جو کسی بھی اسکرین پر اویلیبل ہیں یا ڈسپلے یونٹ پر اویلیبل ہیں وہ ہے. سو اگر کسی ڈسپلے ڈیوائس کی ریزولوشن ہائی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پر ایک وقت میں ٹوٹل نمبر آف روز اور کالمز جو ڈسپلے ہو سکتے ہیں وہ زیادہ ہیں. اور لو ریزولوشن کا مطلب یہ ہوگا کہ ان روز اور کالمز کی تعداد کم ہے. اور ہر ایک موڈ جس کے اندر ہم گرافکس ڈسپلے کر سکتے ہیں وہ ڈفرینٹ ریزولوشن استعمال کر سکتا ہے. سو ایسا ممکن ہے کہ کسی ایک وقت میں کوئی ایک کمپیوٹر مختلف موڈز میں مختلف ریزولوشنز سپورٹ کرتا ہوں. اس واسطے اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں ہم کچھ بات موڈز اور ان سے ریلیٹڈ ریزولوشنز اور کلر سپورٹس کی بھی کرتے چلیں گے. فار انسٹنس موڈ 19 میں 200 روز ہوتی ہیں اور 320 کالمز ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ٹوٹل 200 روز ہیں جن میں سے ہر رو میں 320 پکسلز ہیں. سو اس قسم کے ریزولوشن کو ہم 320x200 ریزولوشن کہیں گے. ہائی ریزولوشن کے فائدے کیا ہوتے ہیں؟ جتنی ریزولوشن زیادہ ہوگی اتنا ہی امیج شارپ بنے گا. اگر کسی بھی لائن کو جو کہ ٹیڑھی ڈرا کی جا رہی ہو ڈائگنل ہو اس کو اگر ہم لو ریزولوشن کے مانیٹر پر دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کے اندر کچھ اسٹیئر کیس لائک افیکٹس ہوتے ہیں. جیگڈنیس دکھائی دیتی ہے. یہ جیگڈنیس یا اسٹیئر کیس لائک افیکٹ جو ہے یہ کم ہو جاتا ہے اگر ریزولوشن ہائی ہو جائے. یہ کیسے ہوتا ہے اس کو ہم ڈیٹیل سے آگے چل کے دیکھیں گے جب ہم لائن ڈرائنگ الگوریتھمز امپلیمنٹ کریں گے. لیکن ان جنرل ہائی ریزولوشن کے اوپر نہ صرف گرافکس بلکہ اس پر ڈسپلے کیے جانے والا ٹیکسٹ بھی زیادہ کرسپر دکھائی دیتا ہے کیونکہ ہر ایک کیریکٹر کو ڈسپلے کرنے کے لیے ہمارے پاس نمبر آف پکسلز بڑھ جاتے ہیں. سو ہائر دا ریزولوشن بیٹر اینڈ شارپر دا امیج. لیکن اس کا ٹریڈ آف ایک ساتھ میں یہ بھی ہے کہ جتنی ہائی ریزولوشن ہوگی اتنے زیادہ پکسلز ہوں گے اور اتنے ہی زیادہ پکسلز کے لیے ڈیٹا اسٹور کرنے کے لیے ہمارے پاس میموری کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہوگی. سو جتنا پکچر ڈیفینیشن کا ڈیٹا ہے وہ بھی بڑھ جائے گا اینڈ نیچرلی ول ریکوائر مور میموری ٹو اکاموڈیٹ دیٹ. سو ایک لو ریزولوشن کے بٹ میپ اور ایک ہائی ریزولوشن کے بٹ میپ کے اندر یہ فرق ہوگا کہ نمبر آف بٹس ہائی ریزولوشن والے میں زیادہ ہو جائیں گی اینڈ نیچرلی اس کے لیے پھر ہمیں زیادہ میموری درکار ہوگی تاکہ اس کو ہم پراپرلی اسٹور کر سکیں. جتنے ویڈیو کارڈز اویلیبل ہیں جن کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں ویڈیو کارڈز کے اندر ڈفرینٹ طرح کے موڈز اویلیبل ہیں. ریڈیٹر کا کام یہ ہوتا ہے کہ اس نے جتنا ڈیٹا ڈسپلے ہونے جا رہا ہے اس کو ڈسپلے ڈیوائس تک پہنچانا ہے اور اس فارمیٹ میں پہنچانا ہے جس فارمیٹ میں کہ وہ پراپرلی ڈسپلے ہو سکے. اب ویڈیو کارڈز مختلف موڈز سپورٹ کرتے ہیں. بنیادی طور پہ ان کی دو کیٹیگریز ہیں. ایک تو ٹیکسٹ موڈ ہوگا جس کے اندر الفابیٹس یا کیریکٹرز ڈسپلے ہو سکتے ہیں اور دوسرا موڈ گرافکس ہوگا جس کے اندر ہم پکچرز ڈرا کر سکتے ہیں. ان دونوں موڈز کی بھی پھر فردر سب کیٹیگریز یا سب ڈویژنز ممکن ہیں. ہر ایک موڈ کے اندر اپنی اپنی ریزولوشن اور ٹوٹل نمبر آف کلرز جو سپورٹ کیے جاتے ہیں وہ موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ
ریفریش ریٹ کی ڈفرنٹ آپشنز یا پاسبلٹیز بھی موجود ہیں. ایسا ممکن ہے کہ کوئی ایک اسپیسیفک موڈ جو ہے اس کو ہم 60 ہرٹز پہ ریفریش کریں یا 70 ہرٹز پہ کریں. اسی طرح سے ٹیکسٹ موڈ یا گرافکس موڈ کو بھی اپنی مرضی سے ہم سیٹ کر سکتے ہیں. ڈپینڈنگ اپان دا ریکوائرمنٹ ہم ڈفرنٹ موڈس کے اندر پلے کریں. ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ ہم موڈس کس طرح سے چینج کرتے ہیں. بہت سارے اسٹینڈرڈائزڈ موڈز جو کہ کائنڈ آف انڈسٹری اسٹینڈرڈس ہیں یا وائڈ اسپریڈ ہیں اور نون ہیں سب لوگوں کو, ان کے بارے میں ہم ذکر کرتے چلیں. ٹیکسٹ موڈ کے اندر جو ٹپیکلی ایک موڈ استعمال ہوتا ہے وہ 25x80 سپورٹنگ 16 کلرز ہے. 25x80 کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس 25 روز آف ٹیکسٹ ڈسپلے ہو سکتی ہیں اسکرین پر, اور ہر ایک رو میں 80 کیریکٹرز ڈسپلے کیے جا سکتے ہیں. اور گرافکس کا موڈ, اس سے پہلے ہم نے ایگزامپل بھی لی, 320x200 ود 8 بٹ کلر سپورٹ وڈ مین اٹس اے گرافکس موڈ ان وچ وی کین ہیو 200 روز آف 320 پکسلز ایچ, اینڈ ایوری پکسل ول ہیو اے کلر ویلو اسٹورڈ ان ون بائٹ. یو نو ایک بائٹ میں کتنے کلرز ویلوز سپورٹ ہو سکتی ہیں یا اسٹور ہو سکتی ہیں؟ یس, 256. دا رینج وڈ بی فرام 0 to 255. اسی طرح سے 640x480 آلسو ہیز بین اے ویری پاپولر موڈ اینڈ ہیز بین این انڈسٹری اسٹینڈرڈ فار کوائٹ سم ٹائم. 640 روز, 480 پکسلز ایچ کی, اور اس کے اندر 16 کلرز کی سپورٹ ہے. اسی طرح سے 640x480 کے اندر 8, 16, 24 اور 32 بٹ کلر سپورٹ بھی گرافکس موڈ کی آپشنس کے طور پہ اویلیبل رہی ہیں. کرنٹلی جو اسٹینڈرڈ کے طور پر استعمال ہو رہی ہے ریزولوشن, وچ از یوزڈ ان موسٹ آف دا ویب سائٹس, اور ان کے اوپر آپ کو لکھا ہوا مل جاتا ہے کہ بیسٹ ویوڈ ایٹ ریزولوشن آف 800x600 ود 8, 16, 24 اینڈ 32 بٹ کلرز از اے ویری پاپولر graphics mode which is very widely used. We have talked about video display units and video display memories, and we have talked about the relationship between different modes and the amount of storage required. So modes jo hain unke sath resolutions change ho sakti hain, aur resolution ke badhne ya ghatne ke sath amount of memory required to hold picture data wo vary kar jati hai. اگر ہائی ریزولوشن کے اندر ہم چل رہے ہیں, کوئی ایسا موڈ ہم یوز کر رہے ہیں جس کے اندر نمبر آف پکسلز پر رو اور نمبر آف روز اوور آل آن دا اسکرین وہ زیادہ ہیں, تو نیچرلی اس کے ساتھ ریلیٹڈ جو میموری ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی زیادہ ہو جائیں گی. اسی طرح سے لو ریزولوشن موڈ کے اندر ہمیں اماؤنٹ آف میموری کم ریکوائرڈ ہوگی ان آرڈر ٹو مینیپولیٹ دا پکچر ڈیٹا. اس وقت آپ کو اسکرین پر کچھ ایک ٹیبل کی شکل میں کچھ موڈز اور ان کی ڈفرنٹ ٹائپس اور ریزولوشنس دکھائی دے رہی ہیں. موڈ نمبرز آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ڈفرنٹ ٹائپس کے موڈز کو. فار انسٹنس ہم نے اس ٹیبل کے اندر آپ کو دکھا رہے ہیں کہ موڈ نمبر 3 ایک ٹیکسٹ ٹائپ موڈ ہے جس کے اندر ریزولوشن جو سپورٹڈ ہے وہ 80x25 ہے. نا جب ٹیکسٹ موڈ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ریزولوشن ہے وہ نمبر آف روز اینڈ نمبر آف کالمز آف کیریکٹرز کو سگنیفائی کر رہی ہے, اور اس کے اندر ہر ایک کیریکٹر کے لیے جو میموری ریکوائرمنٹ ہے وہ 2 بائٹس کی ہے. 2 بائٹ کیوں چاہیے ہوتے ہیں یہ ہم تھوڑا سا آگے چل کے دیکھتے ہیں, کیونکہ ایس کی ویلیوز جو ہیں وہ تو ہر ایک کیریکٹر کی ایک بائٹ میں اسٹور ہو رہی ہوتی ہے, لیکن 2 بائٹس میموری میں کیوں ریکوائرڈ ہیں ایک کیریکٹر کو ڈسپلے کرنے کے لیے, اس کو ہم ابھی تھوڑی دیر میں دیکھیں. موڈ 6, یٹ اندر موڈ وچ از گرافکس موڈ, اور اس کے اندر ریزولوشن 640x200 کی ہے. اس کا مطلب یہ کہ اس کے اندر 200 روز آف 640 پکسلز ایچ ہیں, اور ان کے اندر ایک بٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے ہر پکسل کی ویلیو کو ہولڈ کرنے کے لیے. اینڈ یو کین کلیئرلی ٹیل کہ جہاں کہیں بھی 1 بٹ پر پکسل ریکوائرڈ ہوگی وہاں پر ڈسپلیبل کلرز کتنے ہوں گے. یو آر رائٹ, 2. موڈ 7 از اندر ٹیکسٹ موڈ جس میں 80x25 ریزولوشن ہے اور 2 بائٹس پر کیریکٹر ریکوائرڈ ہوتے ہیں میموری میں. اسی طرح سے 18 اور 19 موڈز ہیں وہ گرافکس موڈز ہیں. موڈ 18 میں 640x480 کی ریزولوشن سپورٹ ہوتی ہے اور اس میں 1 بٹ پر پکسل ریکوائرڈ ہوتا ہے اسٹوریج کے لیے, اور موڈ 19 320x200 ریزولوشن سپورٹ کرتا ہے اور اس کے اندر ہر ایک پکسل ویلیو کو ایک بائٹ میں اسٹور کیا جاتا ہے.
یعنی 8 بٹس میں ہم اسٹور کرتے ہیں. یہاں پر یو کین گیس دیٹ ٹوٹل نمبر آف کلرز سپورٹڈ فار ایچ پکسل وڈ بی 256. فار ایگزامپل وی ٹاک اباؤٹ ون آف دیز موڈس, موڈ 6. ان موڈ 6 ایچ پکسل ڈسپلڈ آن دا اسکرین آکوپائز 1 بٹ ان دا ویڈیو ڈسپلے یونٹ میموری. اینڈ وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ دس دیٹ ویر ایور وی ہیو 1 بٹ بینگ reserved for holding value for a pixel, the total number of colors would be 2. We can say safely that it would be black and white, but depending upon the nature of the monitor that we are using, if it is a green phosphor monitor, so we can talk about green or black, and some other colors like orange we have talked about, that it's also supported. Green phosphor and orange phosphor monitors have been available. Some issues related to display of text. We talked about the memory requirements in text mode. Let's now discuss why we require 2 bytes. As I said, that each character, its ASCII value, would require maybe 1 byte only. 0 to 255, these are the values that we use for the ASCII characters. So, character ki value toh ek byte mein store ho gayi. Ab ye dusre byte mein kya information hai? Yes, it is related to the display of the character. Ki character ko kis tarah se display kiya jayega, wo information dusre byte mein rakhi jati hai. So, pehla byte ye bata deta hai ki kaun sa character display hone ja raha hai. Aur dusra byte ye batata hai ki humne isko kis rang mein display karna hai, iska background color kya hoga, foreground color kya hoga, aur iski intensity kya hogi. Ye information dusre byte mein store hoti hai. Aaiye isko thoda sa detail se dekhte hain. کیریکٹرز جو انفارمیشن ہے جس کے بارے میں ابھی نے بات کی کہ دو بائٹس ہر ایک کیریکٹر کے لیے مختص ہیں, وہ ویڈیو بایوس کے اندر اسٹور ہوتی ہے اور وہیں سے اس انفارمیشن کو استعمال کیا جاتا ہے. کیریکٹر سپورٹ ڈفرینٹ ٹائپس آف اڈیپٹرس کے اندر ڈفرینٹ طریقے سے موجود ہے. ڈپینڈنگ اپان وٹ کائنڈ آف اڈیپٹر وی آر یوزنگ, وی مائٹ بی لکنگ ایٹ اے سلائٹلی ڈفرینٹ لکنگ ٹیکسٹ کیریکٹر آن دا اسکرین, بیکاز دیٹ انفارمیشن کین بی display adapter specific information. لیکن اس کے علاوہ یہ ضروری نہیں ہے کہ کیریکٹرز ہم صرف ٹیکسٹ موڈ میں ہی ڈسپلے کریں. ہمیں کیریکٹرز ڈسپلے کرنے کی ضرورت گرافکس موڈ میں بھی پیش آ سکتی ہے, لیکن ایسی صورت میں وہ جو کیریکٹرز گرافکس موڈ میں ڈسپلے ہوں گے وہ ایز گرافکس ڈسپلے ہو رہے ہوتے ہیں, ایز کیریکٹرز نہیں. جس طرح سے ہم نے ویڈیو گرافک اڈیپٹرز کے بارے میں بات کی تھی کہ وہ مختلف موڈز سپورٹ کرتے ہیں, اور پھر ہم نے یہ بات کی تھی کہ ہمارے پاس ایسے پروگرامس آج کل اویلیبل ہیں جو کہ گرافیکل یوزر انٹرفیس استعمال کرتے ہیں. تو جی یو آئی بیسڈ پروگرامس جتنے ہیں لائک مائیکروسافٹ آفس, ورڈ, ایکسل, ان سب پروگرامس کو جب یہ نئے نئے انٹروڈیوس ہوئے تھے تو ان کے لیے ایک ٹرم کوائن کی گئی تھی وچ واز کالڈ ویزیویگ. ویزیویگ مینس واٹ یو سی از واٹ یو گیٹ. واٹ یو سی آن دا اسکرین از واٹ یو گیٹ آن دا پرنٹر اف یو پرنٹ دیٹ ٹیکسٹ اور دیٹ ڈسپلڈ امیج اور وٹ ایور یو آر لکنگ ایٹ آن دا اسکرین. سو اس طرح کے تمام سافٹ ویئر جو کہ آپ کو وٹ یو سیز وٹ یو گیٹ والی آؤٹ پٹ دیتے ہیں, ان کے اندر کیریکٹرز کو ایز گرافکس ڈسپلے کر لیا جاتا ہے. اس کے بعد اسی کو آگے بڑھا کے ہم نے ٹرو ٹائپ فونٹس کا کانسیپٹ جو ہے اس کو انٹروڈیوس کیا ہے, اور پھر وہ ایک ڈفرینٹ میکینزم ہے, لیکن اس کو بھی ہم اگر وقت ملا تو انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. لیکن ان جنرل ابھی تک یہ جان لینا کافی ہے کہ گرافک موڈ کے اندر اگر ہم کیریکٹرز ڈسپلے کر رہے ہیں تو وہ ایز گرافک امیجز ڈسپلے ہو رہے ہوتے ہیں, نہ کہ ایز ٹیکسٹ کیریکٹرز. ہم یہ اب نے بات کی کہ ہر ایک کیریکٹر کے لیے ہمارے پاس 2 بائٹس ہیں جو میموری میں ریکوائرڈ ہیں. ایک بائٹ کے اندر اس کیریکٹر کی ویلیو ہے جو کیریکٹر ہمیں ڈسپلے کرنا ہے, اور دوسرے کے اندر اس کے ایٹریبیوٹس ہیں. اور ایٹریبیوٹس کے اندر میں نے ابھی بتایا کہ انفارمیشن ڈسپلے سے ریلیٹڈ ہے کہ کس طرح کا ڈسپلے ہوگا, کس طرح کی شکل نظر آئے گی ہمیں کیریکٹر کی, اس کا رنگ کیا ہوگا, اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہوگی. یہ انفارمیشن ہمیں دوسرے بائٹ میں سے مل جاتی ہے. اب اس وقت جو آپ کو اسکرین پر سلائڈ نظر آ رہی ہے اس میں آپ کلیئرلی دیکھ سکیں گے کہ یہ جو دوسرا والا بائٹ ہے جسے ہم ایٹریبیوٹ بائٹ کہہ رہے ہیں اس کی کانفیگریشن ہے کیا. اس کی بٹس 0 سے لے کے 7 تک مارکڈ ہیں. بٹ 0, 1, 2 پہلی جو 3 بٹس ہیں ان کا مقصد یہ ہے کہ یہ کلر بتائیں گی ہمیں, اور یہ کلر فور گراؤنڈ کلر ہوگا, وچ وڈ مین کہ کیریکٹر اٹ سیلف کس رنگ میں ڈسپلے ہوگا یہ بات ہمیں اس دوسرے بائٹ کی ایٹریبیوٹ والے بائٹ کی پہلی 3 بٹ سے پتا چلے گی.
bit 0 tells us about the blue component of the foreground color, bit 1 gives us information about the green component, and bit 2 gives us red component of foreground color. The next bit of this byte, the third one, number 3, which is the fourth one actually, it is the intensity component of the foreground color. فورگراؤنڈ کلر جو ہے اس کی انٹینسٹی آن ہے یا آف ہے, ہائی انٹینسٹی میں اس کو ڈسپلے کرنا ہے یا لو انٹینسٹی میں. اس کے بعد والی جو تین بٹس ہیں وہ پھر ہمیں بلو گرین اور ریڈ یا ریڈ گرین اور بلو کے لیے مختص ملیں گی, اور یہ اب کے ہمیں بیک گراؤنڈ کلر کے بارے میں انفارمیشن دے رہی ہیں. سو وہی تینوں کمپوننٹس ریڈ گرین اور بلو کلرز کے, لیکن اب کے یہ بتا رہے ہیں کہ یہ اسی کیریکٹر کی بیک گراؤنڈ کیا ہوگی, اس کلر کا کمپوننٹ کیا ہوگا. اور لاسٹ بٹ, بٹ نمبر 7, وچ از دا 8th بٹ آف دس بائٹ, از دا بلنکنگ کمپوننٹ, جس کے آن یا آف ہونے پر اس بات کا مدار ہے کہ ہمارا کیریکٹر اسکرین پر جب ڈسپلے ہوگا تو وہ مستقل ڈسپلے ہوتا رہے گا یا فلیش کرے گا, بلنک کرے گا. سو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ وہ پہلا بائٹ جس کے اندر ایکچوئل کیریکٹر اسٹورڈ ہے, کیریکٹر ویلو اسٹورڈ ہے جس کو ڈسپلے کرنا ہے, وہ تو ہمیں بتا دے گا کون سا کیریکٹر چاہیے, اور دوسرا بائٹ یہ بتائے گا کہ اس کیریکٹر کو ڈسپلے کس شکل میں کرنا ہے, اس کا اپنا رنگ کیا ہوگا, اس کی بیک گراؤنڈ کا کلر کیا ہوگا, زیادہ شارپلی اس کو گلو کر کے ڈسپلے کرنا ہے یا تھوڑا مدھم رکھنا ہے, اور پھر یہ کہ اس کو بلنک کروانا ہے یا ایز اٹ از اسٹیٹک ڈسپلے کرنا ہے. وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ گرافک موڈس اینڈ وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ دیئر سپورٹڈ ریزولوشنز اینڈ وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ کلر سپورٹس ان ایچ ریزولوشن. سو ان جنرل وی نو دیٹ وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ گرافکس موڈ, each pixel being displayed or to be displayed in that mode has a number of colors that can be used to display that pixel. So every pixel has a certain number of colors associated with it in each graphics mode. The text mode, as I said, is used to display the text characters only. So it has its limitations. When we talk about the graphics mode, we have the whole of the screen available, and all the pixels available on the screen, they can be used to form a picture or a format that needs to be displayed on the screen. Whereas in text mode, we have a defined boundary for each row of text that can appear. Agar hum graphics mode ke andar text characters ko likhna chahein, to text characters as a picture display ho rahe hote hain, aur unki positioning jo hai, wo bhi arbitrary hoti hai. وہ ہم اس کو پروگرامیٹیکلی کنٹرول کر سکتے ہیں, اور ایسا ممکن ہے کہ جہاں ٹیکسٹ موڈ میں نارملی دو ڈفرینٹ روز کے درمیان کا گیپ یا خالی جگہ کے درمیان میں ہوتی ہے, انٹر لائن اسپیسنگ وہ دکھائی دے رہی ہو, وہاں ہم گرافکس موڈ میں ایکچولی کوئی اسمال کیریکٹرز کسی بھی شکل میں وہ ڈسپلے کر سکیں یا کوئی بھی امیج وہاں پہ بنا سکیں. سو دیٹ از اے مین ڈفرنس بٹوین دی ٹو. ویڈیو گرافک کارڈز اور ویڈیو گرافک اڈیپٹرز, وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ مینی ڈفرنٹ ٹائپس آف اڈیپٹرز. اڈیپٹرز جو ہیں وہ ڈفرنٹ کلر ریزولوشنز اور ڈفرنٹ موڈز سپورٹ کرتے ہیں, اور ڈفرنٹ موڈز کے اندر دے آر سپورٹنگ ڈفرنٹ ڈیپتھ آف کلرز. ڈیپتھ آف کلر سے مراد یہ ہے کہ ایک پکسل کی کلر ویلیوز جو ہیں ان کو اسٹور کرنے کے لیے کیا ہم ایک بٹ رکھ رہے ہیں, چار بٹس رکھ رہے ہیں, آٹھ رکھ رہے ہیں, دو بائٹ میں اسٹور کر سکتے ہیں, چار بائٹ میں اسٹور کر سکتے ہیں. سو ڈپینڈنگ اپان دیٹ دا ٹوٹل نمبر آف کلر آپشنز اویلیبل پر پکسل وہ ویری کر جاتی ہیں. ویڈیو گرافک اڈیپٹرز آپ کو یاد ہوگا ہم نے ڈسکس کیا تھا اس کی ہسٹری کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہ آئی بی ایم نے اپریل 1987 میں انٹروڈیوس کروائے تھے, اینڈ اس وقت انہوں نے جو بیسک کانسیپٹ دیا تھا اس میں چار کلر پلینز کا کانسیپٹ دیا تھا. چار کلر پلینز میں ریڈ گرین اور بلو تو شامل ہی ہیں, اور چوتھا جو تھا دیٹ واز انٹینسٹی, وہی انٹینسٹی جس کا ذکر ابھی ہم نے کیا کہ ٹیکسٹ موڈ کے اندر ہم دوسرا بائٹ جو ایٹریبیوٹس ہولڈ کرتا ہے اس کے اندر وہ اسپیسیفائی کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کے اندر ہم ہر ایک کلر کمپوننٹ کے لیے ایک بٹ اور ایک ہی بٹ انٹینسٹی کے لیے بھی رکھتے ہیں, اور وہ چاروں بٹس مل کر پھر کنٹریبیوٹ کرتی ہیں ایک پکسل ویلیو کو. ناؤ وی کم ٹو دا ایکچوئل پرابلم وچ از دیٹ آف رائٹنگ اے پکسل آن دا اسکرین. ہاؤ ٹو ڈرا اور ہاؤ ٹو ایلومینیٹ اسپیسیفک پوائنٹ آن دا پکسل, اس کے لیے بہت سارے میتھڈز اویلیبل ہیں. کوشش کریں گے کہ ان میں جو نون مین میتھڈز ہیں ان کو ہم ڈسکس کرتے چلیں, اور یہ جان لیں کہ کتنے مختلف طریقے موجود ہیں کسی پکسل کو اسکرین پر ڈرا کرنے کے.
ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم ویڈیو بایو سروسز استعمال کریں which are available and can be made use of through assembly language. دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ ہم ڈائریکٹ میموری ایکسیس کریں, وہ میموری جس کے اندر کہ وہ ڈسپلے سے ریلیٹڈ انفارمیشن یا ڈیٹا پڑا ہوا ہے, ہم اس میموری کو ڈائریکٹلی ایکسیس کریں اور وہاں پر جا کر وہ انفارمیشن چینج کر دیں یا لکھ دیں جسے ہم ڈسپلے کروانا چاہتے ہیں. تو صورت میں جب نیکسٹ ٹائم ریفریش ہوگی میموری تو ہماری نئی سپلائی کی ہوئی یا موڈیفائی کی ہوئی انفارمیشن ہے اس کو لے کر کے امیج کو ریفریش کر دے گی اینڈ وی ول فائنڈ دی اسکرین از ناؤ شوئنگ آور ریکوائرڈ پکسل اور ڈاٹ. اور پھر تیسری آپشن ہمارے پاس وہ یہ ہے کہ ہم لائبریری فنکشنز استعمال کر لیں ٹو رائٹ اے پکسل آن دا اسکرین. اب ہم ان تینوں طریقوں کو باری باری دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. لینگویج جو ہم امپلیمنٹیشن کے لیے استعمال کریں گے, اگر تو ہم لائبریری فنکشنز کو یوز کرنے جا رہے ہیں تو پھر تو سی اور سی پلس پلس وڈ بی اے چوائس, لیکن اگر ہم ویڈیو بایوس کی سروسز کو یوٹیلائز کرنا چاہیں گے تو اس کے لیے پھر ہمیں اسمبلی لینگویج کا سہارا لینا پڑے گا. اگر ہم ڈائریکٹ میموری ایکسس کا میتھڈ استعمال کرنا چاہیں تو اس کے لیے پھر ہم اسمبلی یا سی دونوں میں سے کوئی استعمال کر سکتے ہیں. تو آئیے پہلے ہم اسمبلی لینگویج کے ذریعے سے ایک پوائنٹ یا پکسل کو ڈسپلے کرنے کی پرابلم کو سالو کرتے ہیں. ویڈیو بایوس کے ذریعے سے اگر ہم کسی بھی پکسل کو ڈرا کرنا چاہتے ہیں اسکرین پہ, تو اس کے لیے جو ہمیں اسٹیپس ریکوائرڈ ہوں گے وہ یہ ہیں کہ سب سے پہلے ہمیں وہ ڈیزائرڈ ویڈیو موڈ سلیکٹ کرنا ہوگا جس میں ہم پکسل ڈرا کرنا چاہتے ہیں. ویڈیو موڈس کی بات ہم پہلے کر چکے ہیں کہ مختلف ویڈیو کارڈز ہمیں مختلف قسم کے موڈس پرووائڈ کرتے ہیں, سو ہم ان میں سے جو موڈ سلیکٹ کرنا چاہیں سب سے پہلے تو ہم اسے سلیکٹ کریں گے تاکہ ہماری ڈسپلے جو ہے وہ اس ریکوائرڈ موڈ میں آ جائے. Having done that, we'll be using the BIOS services to set color of the screen pixel. ہمیں پکسل کو کس کلر میں ڈسپلے کرنا ہے وہ ویلیو ہم اس کے بعد سیٹ کریں گے, اور اس کے بعد پھر ہم BIOS interrupt کال کریں گے جو کہ اس پروسیس کو ایگزیکیوٹ کر دے اور ہمارے ڈیزائرڈ موڈ میں ہمارے ڈیزائرڈ کلر میں ڈیزائرڈ لوکیشن پر پکسل کو الومینیٹ کر دیں. سو ان جنرل یہ تین کام ہیں جو ہمیں کرنے ہیں اگر ہم ایک پکسل ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں. ایک نظر اسمبلی کے سورس کوڈ پہ ڈال لیتے ہیں. یہ وہ انسٹرکشنز ہیں جو ہمیں اسمبلی لینگویج میں لکھنا ہوں گی ان آرڈر ٹو ڈسپلے پکسل آن دا اسکرین. سب سے پہلا اسٹیپ ہم نے موڈ سلیکٹ کرنا ہے. اگر ہم موڈ 19 جس کو اگر ہم ہیکس میں لکھیں تو 1PH اور 1PX وہ سلیکٹ کرنا چاہیں یا سیٹ کرنا چاہیں تو اس کے لیے ویل ہیو ٹو ڈو دس. اینڈ ایف دا سیم کوڈ از ریکوائرڈ ٹو بی یوزڈ ود ان اے سی پروگرام, تو آپ سی میں آلریڈی پڑھ چکے ہوں گے کہ دوسری لینگویج کا کوڈ جو اگر آپ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے. اسمبلی لینگویج کا کوڈ اگر آپ نے سی پروگرام کے اندر لکھنا چاہیں تو اس کے ذریعے آپ کو کی ورڈ اے ایس ایم یوز کرنا پڑے گا. اینڈ فور بائی دا کی ورڈ اے ایس ایم یو وڈ رائٹ یور اسمبلی لینگویج کوڈ بلاک. اس پروگرام میں ہم کیا کر رہے ہیں, ان تین انسٹرکشنز کی مدد سے ہم موڈ سیٹ کرنے جا رہے ہیں. موڈ 19 بریفلی جانا بھی کس قسم کا موڈ ہے, کیا ریزولوشن سپورٹ کرتا ہے. فرسٹ لائن جس میں ہم اے ایچ میں 0 موو کرتے ہیں لیکن وہ سروس نمبر ہے جو ویڈیو موڈ سیٹ کرنے کے لیے ریکوائرڈ ہے اور اس کی ویڈیو کو اے ایچ رجسٹر میں ڈالنا ضروری ہوتا ہے اس سے پہلے کہ ہم انٹرپٹ کال کر سکیں جو کہ ویڈیو موڈ سیٹ کرتا ہے. سو وی آر گوئنگ ٹو میک یوز آف سروس نمبر 0, وی پٹ اٹ ان رجسٹر اے ایچ اینڈ دین وی پلیس 13H which is the mode number in register AL. AL register میں mode 19 کے لیے ہم 3H move کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد having done this service number کو set کر لیا, mode کی value ڈال دی, تو اس کے بعد ہم interrupt 10H call کر کے جو کہ video BIOS interrupt ہے اس کے ذریعے سے mode 19 یا 13H set کرنے کا process complete کر دیتے ہیں. تو جب یہ interrupt call ہوتا ہے تو جو value اے ایچ میں گیون ہے اسے ایز سروس نمبر اور اے ایل میں گیون ویلیو کو
ایز موڈ نمبر استعمال کرتے ہوئے ہمارا گرافکس موڈ موڈ 19 پہ سوئچ کر دیتا ہے. چلیے صاحب پہلا مرحلہ تو طے ہو گیا, اب دوسرا کام یہ ہے کہ ہم نے موڈ سیٹ کرنے کے بعد پکسل کا کلر وہ سیٹ کرنا ہے اور پھر اس پکسل کی پوزیشن بتانی ہے اور پھر اس پکسل کو وہاں پر ڈسپلے کرا دینا. اس کام کی جو ہم اسمبلی کا کوڈ استعمال کریں گے وہ آپ کے سامنے اس وقت نظر آ رہا ہے. موو 0CH انٹو رجسٹر AH, موو دا ریکوائرڈ کلر نمبر انٹو AL, موو 0 انٹو دا رجسٹر BH, موو رو نمبر انٹو رجسٹر CX, اینڈ کالم نمبر انٹو رجسٹر DX. ہیونگ ڈن آل دس, ناؤ کال انٹرپٹ 10H اینڈ یو ویل ہیو یور پکسل ڈسپلڈ آن دا اسکرین ان گرافکس موڈ 19. لیٹس گو تھرو دس پروسیس اگین. What is going to happen when we issue these commands, جب ہم یہ instructions لکھتے ہیں assembly language کی ان کو execute کرتے ہیں تو کیا ہوگا؟ So سب سے پہلے service number ہم نے register AH میں ڈالا, اس کے بعد color value. Mode چونکہ ہمارا جو ہے وہ 13H ہے تو اس کے اندر total number of color جو support ہوتے ہیں وہ 256 ہیں, کیونکہ we are having 8 bits for each pixel value. So 0 سے لے کے 255 تک values possible ہیں ہمارے پاس. So this is the color range that we are going to make use of. So the color number that is required is set in the second row. Whatever value you want to assign between the range of 0 to 255, you can place it in the AL register. And this color will be selected from the default palette, which is available for the number that you have given. Next would be the page number in BH register. This mode supports only one page. Therefore, 0 is the value that we can use. We cannot use any other value. This value would be put in register BH. Now, before moving forward, I would like to talk about the concept of page for a very brief moment here, so that we are not left out of this concept. Different pages are available and are supported in different graphic adapters. Different modes can support different graphic page concept. A graphic page ka concept ye hota hai ki hamare paas jaise baat ki thi ki har display ke saath associated memory maujood hai, iske andar us display se related information store karke rakhi hoti hai, aur jab kabhi hame refresh karna hota hai to wahi information se ke istemal ho rahi hoti hai. Ab ek roop ye hai ki ye information ek jagah padhi hai wahan se read hoti hai aur jo bhi hamari associated display device hai us pe aati. دوسری صورت یہ ممکن ہے کہ ہمارے پاس اس طرح کے میموری چنکس ایک سے زیادہ ہوں, اور جب بھی ہمیں اسکرین پر امیج چینج کرنا ہو تو ایسا ضروری نہ ہو کہ ہم صرف ایک ہی اسپیسیفک میموری چنک کے اوپر جا کے چینجز کریں تو وہ ریفلیکٹ ہوں اور ہمیں اسکرین پر چینجز دکھائی دیں. ایسا ممکن ہے کہ ایک وقت میں اسکرین پہ ہمیں دکھائی دے رہا ہو میموری چنک ایکس میں جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ, اور جب وہ ڈسپلے ہو رہا ہے تو ہم ایک اور میموری چنک وائی کے اندر جا کے کچھ ڈسپلے انفارمیشن نئی طرح کی, جو کرنٹ ڈسپلے اس سے مختلف کوئی نئی سی پکچر وہ اس پہ ڈرا کر دیں یا اس کو ڈرا کرنے کی انفارمیشن اس پہ لکھ دیں, سٹور کر دیں. اس کے بعد جب ہمیں پکچر چینج کرنا ہو تو پھر ہم سمپلی اپنا پیج سوئچ کریں, اس سے کہیں کہ میموری چنک ایکس کی بجائے جو کچھ میموری چنک وائی میں پڑا ہوا ہے اس کو اٹھاؤ اور ریفریش کر دو ڈسپلے کو. اب اس صورت میں جو اماؤنٹ آف ٹائم فار چینجنگ آف دا پکچر ہے وہ بہت مینیمل رہ جاتا ہے. That's where switching of pages. Page 0 پہلے تھا جس پر جو کچھ فار انسٹنس آپ نے کوئی ایک پکچر بنا رکھی ہوئی تھی اس کو اب آپ نے پیج 2 کے ساتھ سویپ کر دیا, ریپلیس کر دیا. اب جو ہی آپ نے دوسرا پیج ایکٹیویٹ کیا, پیج 1 ایکٹیویٹ کیا فار انسٹنس, تو اس پر پڑے ہوئے جو امیج انفارمیشن تھی اس نے اسکرین کے اوپر نظر آنا شروع کر دیا. سو ایسا ممکن ہے کہ ہمارے پاس ایک سے زیادہ پیجز ہوں, ٹپکلی 4 پیجز بھی اویلیبل ہوتے ہیں. آپ ایک وقت میں وہ 4 فریمز بنا کے پہلے سے رکھ سکتے ہیں. شروع شروع میں جو اینیمیشنز کی جاتی تھیں ان کے لیے یہ پیجز کا کانسیپٹ بہت زیادہ افیکٹولی ایکسپلوئٹ کیا جاتا تھا. اف یو وانٹ ٹو شو دیٹ سم آبجیکٹ از ایکچولی موونگ, وٹ یو ڈو از دیٹ ان دا ڈیفالٹ پیج 0
you make that object at some place. In the next frame, you pre-build the image at a different location. In the next page, you pre-built it in another different location. اور پھر اس کے بعد جب آپ نے ان کو موو کرتے ہوئے دکھانا تو آپ کوئکلی صرف پیجز کو سوئچ کریں اور وہ آبجیکٹ جو ہے وہ بہت کوئکلی اسموتھلی موو کرتا ہوا دکھائی دے گا. واپس چلتے ہیں اپنے اسمبلی کے پروگرام کی طرف. سو ابھی ہم نے بات کی تھی کہ لائن 1 کے اندر ہم نے سروس نمبر کو رجسٹر اے ایچ میں موو کیا, لائن 2 میں ہم نے اپنا ریکوائرڈ کلر نمبر جو ہے اسے رجسٹر اے ایل کے اندر ڈالا, اور پھر ہم نے پیج نمبر جو اس کیس میں صرف ایک ہی ہے پیج نمبر 0 وہ ہم نے بی ایچ رجسٹر کے اندر سیٹ کیا. چوتھی لائن کالم نمبر جس کالم پہ ہم اپنے پکسل کو ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں وہ کالم نمبر ہم نے سی ایکس رجسٹر میں ڈال دیا, اور سیکنڈ لائن میں ہم نے ڈی ایکس رجسٹر میں رو نمبر کو لوڈ کر دیا. اب کسی بھی اسپیسیفک پکسل کی پوزیشن کو ڈیٹرمن کرنے کے لیے ہمیں یہ دو چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں. گیون اینی ریزولوشن the total number of rows and columns would be known, اور کسی بھی specific row number اور کسی بھی specific valid column number کے junction کے اوپر جو ہمیں pixel ملے گا that would be our required pixel for a given row number and column number. So جس جگہ ہمیں pixel required ہے display کرنا اس کا row number اور column number ہم نے DX اور CX registers کے اندر load کر دیا, اور اس کے بعد پھر ہم نے BIOS interrupt 10H کو call کر لیا کہ آپ کے لیے سب کچھ تیار ہے display کر دیجئے, اور result would be the required pixel displayed in required color at the required position on the screen in the desired mode which we have already set. So this was how we were drawing a pixel using video BIOS routine, and we did this writing some assembly language instructions. Now we'll take a look at how the same can be done making use of direct memory access method. This is the method in which we will be accessing the direct memory buffer, the area where the display information is stored, and we will be changing the contents of that memory according to our desire. So the very pixel that holds, that is required to be displayed, the memory area associated with that pixel that holds the value for it, that would be accessed directly, and we will be changing its value in order to display our desired pixel at the desired location. For that again, we're going to make use of some assembly language instructions. So let's take a look at that. The steps involved in this procedure would be that we would be accessing, first of course, we will be setting the graphics mode, which we did for the first one as well. First method is as well involved setting the required or desired graphics mode, and then walking into the details of specifying what the color should be and what the position of the pixel should be, and then actually displaying the pixel. So now we'll be setting the mode, of course, as the first step, and then we would be accessing the specific memory location which holds the required pixel's value, and we will be changing that value in order to get our desired display. And this would be a faster method of displaying a pixel. For example, take a look at the slide that is being displayed right now. We move into AX, the starting address of our memory area that holds the display information. This is being put into AX so that it can be moved into DS, in which we cannot move anything directly, as you already know. So DS is set. We have set the segment address to the desired segment. Then the column number is moved into SI. And then we move into the location pointed to by SI, the value of the color or the color number that we want the pixel to take. So let me just recap. You will be required to set the desired mode. You have already seen how to set the mode. Wo wala jo code humne pehle likha tha, wo as it is istemal ho jayega. Then you are going to make use of the concept of accessing the specific memory segment by setting the memory segment. Then specifying which column number
holds the value that you are looking for. In order to decide which column number you want to change the value, you have to know which row and which column you want your pixel to be displayed in. Knowing the resolution and knowing the row number and column number, we can calculate where our pixel value would be stored in memory, starting with the starting point of the memory buffer that holds the display information. A work to do for you would be, this is an exercise, not an assignment. So you can try and write or display a pixel value at the 12th row and the 15th column. As I said earlier, calculation of the exact column number would be possible knowing the resolution of the mode that you are going to display it in. If you are using 320 by 200, then you multiply the available rows by their number of pixels per row. You get the total number of pixels in those rows. And then add to it the column offset. So in this case, if you're talking about the 12th row and 15th column, you will be multiplying 12 by 320. That would give you the total number of pixels in the first 12 rows. If you're starting with 0, then 0 to 11 would be the 12th, and the 12th row would be actually the 13th one. So 12 into 320 would give you total number of pixels for the top 12 rows. And then in the next row in which you actually want to display the pixel, you want it in the 15th column, so add a 15 offset for that. And that would give you the exact column number in which you want to display. So you will access the memory associated with that very pixel, and you would place the required color number value over there, and that would be displayed on the screen. Similarly, the way we have displayed pixel on the screen, we can write text directly as well. Only for that, we have to access the text memory area, and we have to go to the specific location where we want a character to be displayed and place or change its value in the memory contents value over there. Basic method would be the same. Only the offset for the segment would be changing, and if we set it accordingly, we'll be able to display the character in the character mode at the appropriate position. Of course, don't forget that you will have to set your text mode to the desired text mode that you want to use. And then you will be placing the required value at the required memory location, which can be traced or found out using the very method that we've already employed. Here we were talking about pixels resolution. So hum number of pixels per row ko samne rakhte hue apni desired pixel location jo hai, usko find out karte the, accordingly uska memory address find out kar rahe the. ابھی ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ ٹیکسٹ موڈ کے اندر ہمیں پتا ہے کہ ہماری روز آف ٹیکسٹ جو ہیں 25 روز ہیں فار انسٹنس, ہر ایک میں 80 کیریکٹرز ہیں. سو اگر ہمیں 10th رو کے اندر 50th لوکیشن پہ کیریکٹر کو ڈسپلے کرنا ہے تو پہلی 9 روز جو ہیں ان کے لیے ہم کاؤنٹ کر لیں گے کہ ٹوٹل نمبر آف لوکیشنز کتنی بنتی ہیں, پلس ایڈ کر لیں کرنٹ رو جس کے اوپر اس کیریکٹر کو ڈسپلے کرنا ہے اس کے نمبر آف کالمس, اینڈ دیٹ وڈ گیو یو دا آف سیٹ. اور وہاں پر اگر آپ کو یہ معلوم ہے کہ آپ کی ہر ایک کیریکٹر کی انفارمیشن جو ہے وہ 2 بائٹ میں اسٹور ہو رہی ہے, تو اکارڈنگلی آپ میموری کا آفسٹ جو ہے وہ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. سو ویل بی سیٹنگ ا ڈائریکٹ پوائنٹر ٹو دا ٹیکسٹ میموری ایڈریس وچ از 0B800, اینڈ دیٹ وڈ ڈو دا جاب. ایک نظر دیکھ لیجیے اس کوڈ کو جو کہ اس کام کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. سب سے پہلے ہم ویڈیو موڈ جو ہے وہ نمبر 3 پہ سیٹ کرتے ہیں, اور اس کے لیے کوڈ وہی استعمال کیجیے جو ہم اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں. اس کے اندر کوئی چینج نہیں آئے گا, صرف یہ ہوگا کہ جہاں موڈ نمبر پہلے ہم نے 13H لکھا تھا اس کے بجائے اب آپ 3 دے رہے ہوں گے. اس کے بعد موو ان ٹو AX, دا اسٹارٹنگ ایڈریس آف دا ٹیکسٹ میموری ایریا 0B8000H, موو دیٹ ٹو DS ان آرڈر ٹو سیٹ دا سیگمنٹ, اینڈ دین موو سے کالم نمبر 10 ہی ہم موو کر دیتے ہیں ان ٹو SI, اینڈ ناؤ دا لوکیشن پوائنٹڈ ٹو بائی SI, وہ لوکیشن جس کا پوائنٹر SI میں پڑا ہوا ہے, اس لوکیشن پر ہم کیریکٹر جس کو لکھنا ہے وہ ڈال دیتے ہیں, سے اٹ از اسمال لیٹر اے. اگر ہم سی لینگویج استعمال کر رہے ہوں, ابھی تک ہم نے جتنا کام کیا ہے اس کے لیے اسمبلی لینگویج کو یوز کیا ہے, لیکن اگر ہم سی لینگویج یوز کریں تو پھر گرافکس ڈسپلے کے لیے وی کین میک یوز آف لائبریری فنکشن. لائبریری فنکشنز جو ہیں وہ پری بلٹ فارم میں ہمارے پاس اویلیبل ہیں,
اینڈ وی کین میک یوز آف دیم ویری ویری کنوینئنٹلی. پیرامیٹرائزڈ فنکشنس ہیں ان کو آپ بتا دیتے ہیں. فار انسٹنس دا فنکشن دیٹ ڈراز اے پکسل آن دا اسکرین مے ریکوائر یو ٹو اسپیسیفائی کس رو نمبر اور کس کالم نمبر پہ کس کلر میں پکسل کو ڈسپلے کرنا ہے اینڈ دا جاب وڈ بی ڈن. یہ بات طے ہے کہ جتنے بھی لائبریری فنکشنس ہیں وہ بھی بیہائنڈ دا سینس یا تو بایوس کے روٹینس کو یوز کر رہے ہوں گے یا پھر دے وڈ بی ایکسپلوئٹنگ دا ڈائریکٹ میموری ایکسس میتھڈ. سو ہمارے لیے صرف یہ ہوتا ہے کہ ایز ہائی لیول اور انٹرمیڈیٹ لیول پروگرامنگ لینگویج کو استعمال کرنے والے پروگرامرز کے لیے یہ کام کنوینئنٹ ہو جاتا ہے دیٹ وی ڈونٹ ہیو ٹو گو ان ٹو دا لوئر لیول پروسیسنگ. وی ڈونٹ ہیو ٹو سیٹ دا سیگمنٹ ایڈریسز اینڈ وی ہیو ٹو لوڈ رجسٹرز ود اسپیسیفک ویلوز اینڈ دین کال ویڈیو بایوس روٹینز اور ایکسیس سم اسپیسیفک میموری لوکیشنز اینڈ دین وی کین چینج دیئر کانٹینٹس ٹو ڈسپلے آر desired pixel at the required position. So we'll be making use of some available library functions if we are programming using C language. Example ke taur pe kuch code dekh lijiye. This is the code that we would be using to display a pixel or draw a pixel on the screen using C language library functions. First of all, جس طرح سے ہم نے اسمبلی لینگویج میں بھی کہا تھا کہ سب سے پہلے آپ کو گرافکس موڈ انیشلائز کرنا پڑتا ہے. سو اس کے لیے ویل بی میکنگ یوز آف اے فنکشن کالڈ انٹ گراف. انٹ گراف کو انیشلائز کرنے کے بعد گرافکس موڈ میں آ جانے کے بعد نیکسٹ اسٹیپ یہ ہوگا کہ ہم جو ہمیں ڈیزائرڈ پکسل ہے اس کو ڈسپلے کرنے کے لیے ایک فنکشن لائبریری فنکشن پٹ پکسل کے نام کا وہ استعمال کریں. سو اس وقت جو آپ اسکرین پر کوڈ دیکھ رہے ہیں دیٹ از in order to initiate the process of switching to a graphics mode. Init graph function is called. Then in the next line, result of this function call, which is returnable through another function, graph result, usse hum store kar lete hain error code mein. And if error code is not found to be equal to a predefined constant GROK, that means that something went wrong. Graphics mode set karne mein kuch masla hua hai. Aisi surat mein hum ایرر میسج ڈسپلے کر رہے ہیں پرنٹ ایف گرافکس ایرر اور پھر ایگزٹ کر جاتے ہیں. لیکن اگر سب کچھ ٹھیک رہے گا تو یہ والا کوڈ نیچرلی ایگزیکیوٹ نہیں ہوگا کیونکہ یہ کنڈیشنل ہے. اگر ایرر کوڈ جی آر او کے برابر ہے دیٹ مینس وی ہیو سوئچ ٹو دا موڈ سکسیزفلی اینڈ ناؤ وی کین ڈو وٹ وی وانٹ ٹو ڈو ان دس گرافکس موڈ. اینڈ ٹوڈے وٹ وی وانٹ ٹو ڈو از سم تھنگ ویری سمپل. وی سمپلی وانٹ ٹو ڈسپلے اور ڈرا اے پکسل آن دا اسکرین. So we simply say put pixel at location 10, 10, blue. So 10th row, 10th column in blue color, a pixel is displayed. So it's as easy as that. You don't need to load values into registers or call routines, interrupts, in order to execute the job. Library functions, behind the scenes they might be doing the same, but they make the programmer's life pretty easy. And finally, before leaving, you have to close graph. The steps involved, ek dafa phir hum recap kar lein. Sabse pehle, we are going to initialize the graphics mode. So we're going to call init graph function. Then we are going to call the put pixel function to draw the pixel at the desired location on the screen. And then last, we'll be closing the graphics mode. Close graph. Today we have talked about what a pixel is and how to draw pixel on the screen. In this context we have discussed different methods. Humne baat ki video BIOS routines ko istemal karne ki, direct memory access ke method se display karne ki, ya phir pixel ko library functions ke zariye se in a language like C display karne ki. Humne dekha in teenon tarikon ko. ان تینوں طریقوں کے اندر کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں ان کو دیکھا. ان جنرل ہمیں ایک بات سمجھ میں آئی کہ جب بھی ہمیں گرافکس موڈ کے اندر کچھ ڈسپلے کرنا ہے تو سب سے پہلا کام یہ ہوگا کہ ہم اپنا اپروپریٹ موڈ سلیکٹ کریں جس کے اندر ہم ڈسپلے کرنا چاہ رہے ہیں. اس موڈ کو سیٹ کرنے کے بعد ڈیزائرڈ لوکیشن کا تعین کریں جہاں پر ہمیں وہ چیز ڈسپلے کرنی ہے. اس کیس میں ہم نے آج صرف پکسل کی بات کی, ایک پکسل کی, ایک ڈاٹ کی. اس ڈاٹ کی لوکیشن کو آئیڈینٹیفائی کر چکنے کے بعد وی actually
execute the process of display of the pixel. جو مختلف میتھڈز ہم نے دیکھے ہیں ان میں سے جو ویڈیو بایوس روٹینز ہیں دے آر کوائٹ سلو. ان کے مقابلے میں اگر آپ ڈائریکٹ میموری ایکسس کے ذریعے سے پکسل ڈسپلے کرتے ہیں تو یہ کافی فاسٹ میتھڈ ہے. اٹ از الاٹ مور ایفیشنٹ دین دا ادر ون. وی کین آلویز میک یوز آف لائبریری فنکشنز. ہائی لیول پروگرامنگ لینگویج یا انٹرمیڈیٹ لیول پروگرامنگ لینگویج جیسے کہ سی کی ہم اگر بات کرتے ہیں اس میں پروگرامنگ کر رہے ہیں تو اس میں ہمارے لیے کام کافی آسان ہو گیا, کافی کنوینئنٹ ہے میموری کے اندر جا کے ایکچوئل ایڈریس کو تلاش کر کے ٹریس کر کے اور میموری کانٹینٹس کو خود سے چینج کرنے کی بجائے ہم سمپلی ایک لائبریری فنکشن کو کال کرتے ہیں. جیسے اس کیس میں ہم نے پٹ پکسل کو بتایا کون سی رو کون سا کالم کون سا کلر اینڈ دا جاب از ڈن. گرافک موڈ انیشلائزیشن کا کام جو ہے وہ بھی بہت آسانی سے کیا جا سکتا. سو لائبریری فنکشنز ٹپیکلی میک دا لائف آف اے پروگرامر ایزی اینڈ واٹ وی کین ڈو از وی کین میک یوز آف دیز لائبریری فنکشنز نوئنگ دیٹ موسٹ آف دا ٹائم دیز لائبریری فنکشنز ایکسپلوئٹ دا موسٹ ایفیشنٹ میتھڈ اویلیبل فار ڈسپلئنگ ڈفرنٹ آبجیکٹس آن دا اسکرین. ان آر کیس پٹ پکسل ڈسپلیز اے پکسل آن دا اسکرین اینڈ بہائنڈ دا سینس بھلے وہ ڈائریکٹ میموری ایکسیس یا ویڈیو بایوس روٹینز استعمال کر رہا ہو ہمارے لیے اس کا انٹرفیس اتنا ہی آسان ہے جتنا کہ ابھی ہم نے دیکھا. سو آج کی بات ہم یہیں ختم کرتے ہیں. ایک دفعہ پھر سے میں سم اپ کرتا چلوں. آج ہم نے آغاز کیا پکسل ڈیفینیشن سے, پکچر کی ڈیفینیشن دیکھی, ریزولوشن کے بیسک کانسیپٹس کو دیکھا, پھر ہم نے یہ دیکھا کہ کتنے ڈفرینٹ طرح کے موڈز اویلیبل ہو سکتے ہیں, اور پھر یہ جانا کہ گرافک اڈیپٹرز ہمیں ڈفرینٹ موڈز جو پرووائڈ کرتے ہیں ان کی میموری ریکوائرمنٹس کیا کیا ہیں. میموری ریکوائرمنٹس کو جاننا اس واسطے بھی ضروری تھا کہ ہم یہ جان سکتے کہ ہمارے پاس کس موڈ میں کتنی اماؤنٹ آف میموری ریکوائرڈ ہے ان آرڈر ٹو ہولڈ دا پکچر انفارمیشن. اور پھر ٹیکسٹ موڈ کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ یہ انفارمیشن اس واسطے امپیریٹو ہے کہ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہر ایک کیریکٹر کو اس کی ویلیو کو سٹور کرنے کے لیے ایک بائٹ, اور اس کے ڈسپلے ایٹریبیوٹس کو سٹور کرنے کے لیے ہولڈ کرنے کے لیے ایک اور بائٹ ریکوائرڈ ہوتا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس ٹیکسٹ موڈ میں ہر کیریکٹر کے لیے دو بائٹس میموری میں ریکوائرڈ ہیں, اور پھر اسی طرح سے مختلف ریزولوشنز کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ڈفرینٹ میموری ریکوائرمنٹس کو ہم نے دیکھا. اینڈ دین وی وینٹ آن ٹو دا امپلیمنٹیشن اسپیسیفک تھنگس, جن میں ہم نے تین مختلف طریقوں سے گرافکس موڈز کو انیشلائز کر کے ان کے اندر ڈسپلے پکسل کو ڈسپلے کر کے دیکھا, اور یہ تینوں طریقے ان کو پھر ہم نے آخر میں کمپیئر بھی کر کے دیکھا کہ ہم نے کہا کہ سب سے پہلے جو ہمارے پاس ویڈیو بایوس روٹینز کے ذریعے سے ڈسپلے کا میتھڈ ہے اس کے اندر ایفیشنسی قدرے کم ہے, اس کی بنسبت اگر ہم ڈائریکٹلی میموری ایڈریس آف دا ڈیزائرڈ لوکیشن ایکسیس کریں اور اس کے اوپر ویلیوز چینج کر دیں تو اس طریقے سے ہم زیادہ ایفیشنٹلی ڈسپلے کر سکتے ہیں. اور پھر ہائی لیول یا انٹرمیڈیٹ لیول لینگویجز کے اندر پروگرامرز کس طریقے سے یہ کام کر سکتے ہیں ہم نے یہ بھی کر کے دیکھا. سو ان تینوں طریقوں سے ہمارا واسطہ رہے گا. آگے چل کے ہم کوشش یہ کریں گے کہ جو ہمارے اگلے ٹاسکس ہیں جن کے اندر ہم نے لائن بھی ڈرا کرنی ہے, سرکل بھی ڈرا کرنے سیکھنے ہیں, ان کے لیے جو الگوریدمز آتے ہیں کچھ کو تو ہم خود سے ایٹ لیسٹ اف ناٹ آن اسمبلی لیول ہم سی لینگویج میں ان کو ضرور امپلیمنٹ کر کے دیکھیں اور ان کی ایفیشنسیز کو ایکچولی کمپیئر کر کے دیکھ سکیں. آئی تھنک لیٹس کال اٹ اے ڈے. آئی ہوپ یو وڈ ہیو انجوائڈ ٹوڈیز سیشن. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.